अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत के साथ होंगे और तमाम लोगों को वेलकम करती हूँ अपने चैनल के ऊपर, यूट्यूब चैनल पर। और सबसे एक रिक्वेस्ट करनी थी रेसिपी शुरू करने से पहले, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनसे ये रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए और अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो इसको लाइक ज़रूर कर दिया करें। आज आप लोगों के साथ में चिकन रेशमी पास्ता बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ और ये बहुत मज़ेदार और क्रीमी सा बनता है। इसकी जो चिकन होती है बहुत जूसी होती है क्योंकि इसमें हम क्रीम और सब चीज़ें मिला के बनाते हैं। अब इसको बनाने के लिए हमें जिन जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी, सबसे पहले मैं आप लोगों को वो नोट डाउन करवा देती हूँ, फिर हम इसके तरीक़ेकार की तरफ चलेंगे। ये देख सकते हैं मैंने 2 पैकेट जो है वो पास्ता लिया हुआ है, 1 किलो बोनलेस चिकन ली हुई और उसको इस तरह से छोटे से क्यूब्स में कट कर लिया है। 1 टेबल स्पून मैंने मिक्स हर्ब्स लिए हैं, 2-3 टेबल स्पून हरी प्याज और इसको भी चॉप कर लिया। 1 पैकेट मैंने क्रीम का लिया है। दही लिया है 1/2 कप। मक्खन 2 टेबल स्पून। 1 अदद प्याज ले लेंगे और इसको भी हम चॉप कर लेंगे। कचरी पाउडर 1 टेबल स्पून। लहसुन अदरक का पेस्ट 1 टेबल स्पून। कुटी हुई लाल मिर्च 1 टीस्पून और अपने जायके के मुताबिक। काली मिर्च का पाउडर और कुटी हुई काली मिर्च 1 टीस्पून। 1 टेबल स्पून ऑल पर्पस फ्लावर। ग्रीन चिल्ली हरी मिर्च का पेस्ट 1 टेबल स्पून। नमक अपने जायके के मुताबिक। ये तमाम चीज़ें हमें आज की अपनी इस रेसिपी के लिए चाहिए होंगी। अब हमें इसको बनाना कैसे है, हम इसकी शुरुआत की तरफ चलते हैं। इसको हम स्टार्ट लेते हैं बनाना। सबसे पहले मैं ये जो पास्ता है इसको बॉईल कर लूँगी सिंपल पानी के अंदर। 2 टेबल स्पून ऑयल ऐड करूँगी, थोड़ा सा नमक और इसको हम बॉईल कर लेंगे। जितनी देर में हमारा पास्ता बॉयल हो रहा है हम अपनी चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। चिकन को मैरिनेट करने के लिए ये देख सकते हैं मैंने एक बॉल ले लिया, इसमें अपनी ये जो तमाम चिकन बोनलेस चिकन क्यूब्स हैं ये शामिल कर दूंगी। अब इसके अंदर जो है हम कचरी पाउडर सबसे पहले लगाएंगे। ये हमारी चिकन को जो है वो सॉफ्ट और टेंडर कर देगा। अगर आपके पास कचरी पाउडर अवेलेबल ना हो तो आप 1 टीस्पून कच्चा पपीता भी लगा सकते हैं। नमक, काली मिर्च का पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च, लहसुन और अदरक का पेस्ट, ये तमाम चीज़ें शामिल करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही, क्रीम हाफ में अभी डाल रही हूँ, हाफ में लास्ट में डालूंगी और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लें ताकि जो भी तमाम चिकन की बोटियां हैं उन पे अच्छे से हमारा ये जो मसाला है ये लग सके। और चिकन का आपने पानी जो है वो अच्छी तरह से ड्रेन कर लेना है। धोने के बाद पानी नहीं होना चाहिए चिकन में। अब मैं इसको मैरिनेट होने के लिए 30 मिनट के लिए छोड़ दूंगी और अपना पास्ता बॉईल करके रखती हूँ उतनी देर में, फिर हम इसकी कुकिंग की तरफ चलते हैं। अच्छा, ये देख सकते हैं मैंने कढ़ाई को जो है वो गर्म होने रख दिया और इसमें 2 टेबल स्पून ऑयल शामिल कर दिया। इसी के साथ 2 टेबल स्पून ये जो हमारा मक्खन है ये भी शामिल कर देंगे और अब इसको मक्खन को मेल्ट होने देंगे और ऑयल के साथ मिक्स होने देंगे। जैसे ही हमारा ये मक्खन मेल्ट हो जाएगा तो ये जो 1 अदद मैंने प्याज ली थी इसको फाइन चॉप करके मैं इसके अंदर शामिल कर दूँगी। प्याज को सिर्फ आपने 1 से 2 मिनट सौते करना है, हल्का सा फ्राई करना है, इसका कलर तब्दील नहीं होने देना क्योंकि हम रेशमी चिकन बना रहे हैं तो उसका कलर वाइट ही रहना चाहिए। जैसे ही हमारी प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी तो हम अपनी ये जो मैरिनेटेड चिकन है वो इसके अंदर शामिल कर देंगे। चिकन को शामिल करने के बाद अब इतना पका लेंगे कि इसका जो पानी है वो ड्राई हो जाए। अभी हम मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे ताकि चिकन और दही का जो पानी है वो रिलीज़ हो जाए अच्छे से। ठीक है, मैं इसको 10 मिनट के लिए छोड़ रही हूँ। ये देख सकते हैं ये 10 मिनट के बाद कुक होने के बाद इसने पानी, दही ने भी और चिकन ने अपना पानी रिलीज़ कर दिया है और
جیسے ہی یہ پانی، اس کو اب ہم چولہے کو تیز کر کے اس کا پانی خشک کر لیں گے. آپ کو جیسے میں نے بتایا تھا کہ میں نے اس میں کچری پاؤڈر لگایا ہے تو یہ بہت جلدی سافٹ ہو جائے گی. اب اس ٹائم پہ ہم اس کے اندر یہ جو ہماری ہری مرچ کا پیسٹ ہے یہ بھی شامل کر دیں گے. نمک مرچ وغیرہ آپ اپنے حساب سے دیکھ لیجئے گا، اس ٹائم چیک کر لیجئے گا. اچھا یہ دیکھ سکتے ہیں میں نے تیز چولہا کر کے اس کا جو پانی تھا دہی کا اور چکن کا وہ میں نے خشک کر دیا ہے. یہ دیکھیں تمام جو پانی ہے وہ بالکل خشک ہو چکا ہے اور چکن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بہت سافٹ اور ٹینڈر ہو گئی ہے، اچھے سے گل گئی ہے. یہ دیکھ لیں ٹھیک ہے. اب اچھا یہ دیکھ سکتے ہیں چکن ہماری ڈن ہو گئی ہے. اب اس کے اندر ہم لاسٹ کے اندر تھوڑی سی چاپ کی ہوئی ہری مرچ شامل کر دیں گے. اسی کے ساتھ تھوڑا سا چاپ کیا ہوا ہرا دھنیا شامل کر دیں گے اس کے اندر، اور اس تھوڑی سی ہری پیاز شامل کر دیں گے. اور یہ جو میں نے میدا اور بتایا تھا آپ لوگوں کو، اس کے وہ اب ہم 2 ٹیبل اسپون پانی ڈال کے ڈیزولو کر لیں گے اور اس کے بعد اس کے اندر ہم ڈال کے اس کو تھوڑا سا تھک کر لیں گے. اس کو بہت زیادہ پکانا نہیں ہے. میدا ایڈ کرنے کے بعد جسٹ یہ دیکھ سکتے ہیں پہلے چولہا میں نے بند کیا ہوا تھا، میدا ڈال کے اس کے اندر پانی ڈال کے اس کو ڈیزولو کر کے اب میں نے اس میں میدا ڈال دیا اور اس کا چولہا آن کر دیا. جیسے ہی یہ گرم ہوگا تھوڑا سا اور ہم اس کا چولہا آف کر دیں گے. اس کو ڈالنے کے بعد پکانا نہیں ہے ورنہ یہ بہت زیادہ تھک ہو جائے گا. بس ہلکا سا اس کو ہم نے ایک جو ایکسٹرا پانی یا کچھ ہے وہ سب ڈرائی کرنے کے لیے ڈالا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں فوراً آئل نکل کے اور مکھن کا جو وہ نکل کے اوپر آ گیا ہے. اب اس کے اندر لاسٹ میں چولہا بند کر کے پھر یہ 2 ٹیبل اسپون جو میں نے کریم بچا کے رکھی تھی وہ شامل کر دوں گی اور اس کو اچھے سے مکس کر لوں گی. لاسٹ میں جو کریم ہے ایڈ کرنے سے ایک تو ہماری جو چکن ہے وہ جوسی ہو جائے گی اور اس کے اندر جو ہے چکن ریشمی کا لک آ جائے گا. یہ دیکھ سکتے ہیں. اب میں اس کو چولہے پہ سے ہٹا دوں گی، اس کڑھائی کو خالی کر لوں گی. اسی کڑھائی کے اندر ہم اپنی پاستے کو فرائی کر لیں گے. اچھا وہی کڑھائی میں نے دیکھیں دوبارہ لے لی ہے جس کے اندر ہم نے اپنی ریشمی چکن تیار کی تھی، اور اس کڑھائی کے اندر اب میں 2 ٹیبل اسپون آئل شامل کر دوں گی. 2 ٹیبل اسپون آئل شامل کرنے کے بعد یہ جو ہم نے اپنا پاستا بوائل کر کے رکھا ہے یہ ہم اس کے اندر شامل کر دیں گے. ہم پاستا کو بھی تھوڑا سا فلیور دیں گے تاکہ یہ پھیکا پھیکا نہ لگے. اور اس کو آپ اچھے سے اس طرح سے پاستے کو کھول کے اس میں جو ہم نے آئل کڑھائی میں ایڈ کیا ہے وہ ہر پاستا پہ لگ سکے آسانی سے، اس طرح سے مکس کر لیں گے. اسی کے ساتھ اب اس کے اندر میں فلیور ایڈ کرنا شروع کروں گی. یہ جو مکس ہربس تھے وہ اس ٹائم پہ ہم اپنے پاستا میں ایڈ کریں گے. تھوڑا سا نمک، میں نے ویسے پاستا جب بوائل کیا تھا جب بھی ڈالا تھا لیکن یہ کہ کم ڈالا تھا. بلیک پیپر، اور ان کو اچھے سے فرائی کر لوں گی پاستا کو تاکہ جو ہم نے نمک ڈالا ہے، کالی مرچ ڈالی ہے، اس کا فلیور جو ہے وہ ہمارے پاستا میں شامل ہو سکے. صرف 5 منٹ آپ نے اس کو فرائی کرنا ہے، بہت زیادہ نہیں. جیسے ہی یہ آپ کے سارے جو انگریڈینٹس ہیں اس میں اچھے سے مکس ہو جائیں گے تو ہم اس کا چولہا بند کر دیں گے اور اس کو پھر میں آپ کو سرو کرنے کا طریقہ بتاؤں گی. اس کو سرو کرنے کے لیے دیکھ سکتے ہیں میں نے جو پاستا تھا وہ اس کو ٹرے میں لگا لیا. اب اس کے اوپر سے یہ جو ہم نے اپنی چکن ریشمی تیار کی ہے وہ اچھی طرح سے ہم اس کے اوپر ڈال دیں گے. جگہ جگہ پوری ٹرے میں اچھی طرح سے ہر جگہ چکن کے جو پیسز ہیں وہ آ جانے چاہیے. اب لاسٹ میں اس کے اوپر چکن شامل کرنے کے بعد یہ آپشنل ہے، آپ لوگوں کی مرضی ہے، اگر آپ ڈالنا چاہیں کیچپ تو ڈال لیجئے گا ورنہ اس طرح سے بھی آپ اس کو سرو کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں اس طرح سے آپ نے کیچپ ڈالنا ہے. لاسٹ میں اس کے اوپر سے تھوڑے سے آپ ہرا دھنیا، گرین پیاز کچھ بھی اسپرنکل کر سکتے ہیں. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ریسیپی ضرور پسند آئے گی. ریسیپی اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیجئے گا. تھوڑا سا یہ چلی فلیکس بھی آپ اوپر سے اسپرنکل کر سکتے ہیں، مکس ہربز وغیرہ کوئی بھی، یہ آپشنل ہیں ساری چیزیں. اب آپ نے اس کو کس طرح سے سرو کرنا ہے یہ آپ لوگوں کے اپنے ہاتھ میں ہے. میں نے ریسیپی بتانی تھی وہ بتا دی ہے، سرو کرنے کا طریقہ آپ لوگوں کی اپنی چوائس کے اوپر ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ایک اور نئی ریسیپی کے ساتھ حاضر ہوں گی. خدا حافظ.